قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. صدق الله العظيم. حضرات گرامی، آج یہاں پہ مجھے پہلی دفعہ حاضری کا موقع ملا اور دیکھ کر بڑی خوشی اور مسرت ہوئی. ماشاءاللہ یہاں پہ جمع غفیر علماء کا ہے، اہل علم کا ہے، اہل ذکر کا ہے، اور اللہ رب العزت کا حکم بھی یہ ہے فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر تمہارے پاس علم نہ ہو تو اہل ذکر سے مسئلے دریافت کیا کرو، پوچھا کرو. اور اللہ رب العزت یہ بھی فرماتا ہے سورہ زمر کے اندر دوسرے پہلے رکوع کے آخر میں کہ اے اللہ آپ فرما دیں کیا اہل علم اور جو اہل علم نہیں ہیں یہ دونوں مساوی ہیں، برابر ہیں؟ معنی یہ ہے کہ دونوں برابر نہیں. انما یتذکر اولو الالباب، عقل مند لوگ ہی ذکر کرتے ہیں، نصیحت حاصل کرتے ہیں. ذکر اذکار کا یہ جو نعمت ملتی ہے یہ اہل عقل کو ملتی ہے، اور اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہم سب کو علم اور دینی علم اس کے ساتھ وابستگی عطا کی، اور اہل اللہ کے ان کا قرب، ان کی معیت، ان کی رفاقت، ان کی سنگت ہم سب کو عطا کی. اور میں ان حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں، خاص طور پہ یہ میرے عزیز محمد رفیق اللہ شاگرد ہیں تلمیز رشید، ان کا اللہ پاک نے یہ خوشی کا موقع عطا کیا کہ ان کے سر پہ دستار فضیلت وہ سجائی گئی، اور اللہ رب العزت ان کو مزید ترقیاں عطا فرمائے. ان کے دادا جان محمد سعید المعروف حیدری صاحب، ان کی زیارت بھی، ان کے بھائی مولانا محمد حمید جان سیفی اور دیگر صاحبزادگان، اور سب کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت کل قیامت کے دن بھی ہم سب کو اہل اللہ کے ساتھ جنت اور وہاں کی نعمتیں عطا کرے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.